बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि नवाज शरीफ के पास कौन सी शख्सियत जनरल ज़हीरुल इस्लाम का पैगाम लेकर गई थी कि आप स्टेप डाउन कर दें, आप इस्तीफ़ा दे दें। इस हवाले से एक सीनियर साफ़ी ने दावा किया है, उन्होंने उस शख्सियत का नाम बता दिया है कि फ़लाँ शख्सियत थी जो नवाज शरीफ के पास पैगाम लेकर गई थी। तो इस हवाले से आज की वीडियो में उस शख्सियत के बारे में आपको आगाह करेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि खुद साख्ता इनकलाबी लीडर नवाज शरीफ ने आज से 15 साल कबल रऊफ़ क्लासर साहब से लंदन में खड़े होकर क्या वादा किया था, क्या उन्होंने दावा किया था। इस हवाले से भी आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि ख्वाजा आसिफ ने 24 घंटों के अंदर अंदर आसिफ अली जरदारी से माफ़ी क्यों मांगी है। इस हवाले से भी आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे और तमाम तर तफसीलात का तफसीली जायज़ा लेने की हम कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं ख्वाजा आसिफ के बयान के हवाले से और उसके बाद जो माफ़ी मांगी गई उसके बाद फिर हम तफसील से आपको बताएंगे कि कौन सी शख्सियत थी जो नवाज शरीफ के पास पैगाम लेकर गई। अगर आप अपोजिशन जमातों को देखें तो इस वक्त अपोजिशन जमातों में से जो दो बड़ी जमातें हैं जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और मुस्लिम लीग नून है, इन दोनों जमातों के अंदर जो इमरान खान का बुग़्ज़ है, जो पाक फ़ौज की जो नफ़रत है, ये दोनों जमातें चाहती हैं कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान के इक़्तिदार का ख़ात्मा हो, इमरान खान घर चले जाएं और फिर कोई ऐसा सिस्टम आ जाए जिस सिस्टम में फिर हम दोनों को रिलीफ भी मिले, हमारी करप्शन पर ना कोई बात भी करे और ना हमसे हिसाब किताब लेने की कोशिश करे। तो इस हवाले से अब ये कोशिश की जा रही है कि हुकूमत को घर भेजा जाए। आपके इल्म में है कि 20 सितंबर 2020 को एक APC की गई जिसमें आसिफ अली जरदारी ने बिलावल हाउस कराची से खिताब किया, जिसमें नवाज शरीफ ने लंदन से खिताब किया और उस खिताब के बाद एक पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का ऐलान भी किया गया और कहा गया कि ये जो एक ऐसा इत्तेहाद है अपोजिशन जमातों का जो हुकूमत को टफ टाइम देने की कोशिश करेगा। लेकिन इस हवाले से एक दो रोज़ कबल जब ख्वाजा आसिफ मंसूर अली खान के प्रोग्राम में मौजूद थे और उनसे ये सवाल किया गया कि मासी में जो आप आसिफ अली जरदारी के हवाले से बयानात देते आ रहे हैं और उनको वो फिर बयानात सुनाए भी गए, तो क्या आज भी आप उन बयानात पर कायम है या फिर आपकी जो राय है वो तब्दील हो गई है। तो इस हवाले से ख्वाजा आसिफ का कहना था कि मैं आज भी आसिफ अली जरदारी पर जो तहफ़्फ़ुज़ात के हवाले से मेरे बयानात थे उन पर मैं कायम हूँ, मेरे आज भी उन पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं, मेरी राय में कोई तब्दीली नहीं आई। मैं बार बार कहूँगा कि आसिफ अली जरदारी पर एतमाद नहीं किया जा सकता, उन पर यकीन नहीं किया जा सकता। जिस बयान को सोशल मीडिया पर, डिजिटल मीडिया पर ख्वाजा आसिफ की अच्छी तरीके से एक तो मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स ने, जो कि मरीम नवाज़ की सोशल मीडिया टीम है, उन्होंने धुलाई की और उसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं ने भी इस बयान को पसंद नहीं किया। और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर की जानिब से एक बयान ये भी सामने आया कि ख्वाजा आसिफ का जो बयान है ये अपोजिशन के जो इत्तेहाद है उसको नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रहा है। जब इस हवाले से नवाज शरीफ से सवाल किया गया तो नवाज शरीफ ने सबसे पहले ये कहा कि मैं तो लाइल्म हूँ कि ये जो बयान है ये ख्वाजा आसिफ ने क्यों दिया। और दूसरी जानब उन्होंने कहा कि ख्वाजा आसिफ के बयान में कोई सदाकत नहीं है। आसिफ अली जरदारी के बारे में जो मुतनाज़ा बयान दिया गया है ये बयान जो है ये उन्हें नहीं देना चाहिए था। हमारे दरमियान कोई इख्तलाफात नहीं है, हम सारे मिलकर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का हिस्सा हैं और वो हिस्सा रहेंगे। और आसिफ अली जरदारी के लिए नवाज शरीफ ने कहा कि मेरे दिल में उनकी जो इज़्ज़त है वो इज़्ज़त रहेगी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो बहुत ज़्यादा ज़ख्मी है। लेकिन ख्वाजा आसिफ को इसके बयान में इल्म नहीं है कि उन्होंने ये क्यों बयान दिया है। इस बयान के बाद ख्वाजा आसिफ को बड़ा टफ टाइम मिला मुस्लिम लीग नून की जानिब से, मरीम नवाज़ साहबा की जानिब से, नवाज शरीफ साहब की जानिब से। और जब पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की जानिब से रद्द अमल सामने आया तो फिर ख्वाजा आसिफ को बिलाखिर इस बयान पर माफ़ी मांगना पड़ी और उन्होंने अपने बयान पर माफ़ी मांगी है कि मेरे बयान को सियाको सबाक से हट कर पेश किया गया है। हालांकि उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि मैं बार बार कहता हूं कि आसिफ अली जरदारी पर यकीन नहीं किया जा सकता, लेकिन बिलावल जरदारी जो हैं उन पर एतमाद किया जा सकता है। लेकिन जब पीछे से प्रेशर आया तो फिर ख्वाजा आसिफ जो है उन्होंने यू टर्न लिया और वो अपने बयान से मुकर गए। आप अंदाज़ा लगाएं कि ये वो जमात है जो कहने को नाम तो लेती है जमहूरियत का और कहती है कि हम जमहूरियत पसंद हैं, लेकिन एक सीनियर रहनुमा जिसके बाल सफ़ेद हो गए इस जमात में, जिसकी 70 साल से ज़्यादा उम्र है और उसकी एक पॉलिटिकल जो उसकी एज है वो भी 50-60 साल से ज़्यादा है, लेकिन सूरत हाल ये है कि उसको भी एक बयान पर माफ़ी मांगना पड़ी। तो ये है मुस्लिम लीग नून। और ये जो आसिफ अली जरदारी और ख्वाजा आसिफ के हवाले से ये जो एक्सरसाइज हुई है ये मेरे ख्याल में जो बाकी लोग मौजूद हैं जो नवाज शरीफ के सबसे ज़्यादा वफ़ादार हैं, लगता है ऐसे है कि पाकिस्तान से भी ज़्यादा वफ़ादार हैं, उनके लिए एक इबरत का मकाम है कि वक्त आने पर आपको भी लोगों से माफ़ी मांगना पड़ेगी। आपकी अपनी कोई राय नहीं है, आपका अपना कोई एजेंडा नहीं है। अगर कोई चीज़ है तो वो सिर्फ नवाज शरीफ की है या फिर मरीम नवाज़ का एजेंडा
ایجنڈا ہے۔ اور اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ رؤف کلاسرا صاحب نے آج دنیا اخبار میں جو کالم لکھا ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ نواز شریف سے جو ان کی پہلی ملاقات ہوئی، جو پہلا آمنا سامنا ہوا، وہ 2005 میں جدہ میں ہوا جب وہ حج کرنے گئے ہوئے تھے۔ اس حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ ہماری جو دوسری ملاقات ہوئی وہ لندن میں ہوئی 1 سال بعد، اور اس کے پھر 1 سال بعد مسلسل پھر ہماری ملاقاتیں اور رابطے جاری رہے، کیونکہ نواز شریف اس وقت لندن میں تھے۔ نواز شریف اس وقت بھی اسی انقلاب کی بات کر رہے تھے جو آج کر رہے ہیں، نواز شریف اس وقت بھی یہی دعوے کر رہے تھے جو آج دعوے کر رہے ہیں، نواز شریف اس وقت بھی اسی طریقے سے ووٹ کو عزت دینے کی باتیں کر رہے تھے جیسے آج ووٹ کو عزت دینے کی بات کر رہے ہیں، اور نواز شریف اس وقت بھی یہ باتیں کر رہے تھے، یہی دعوے کر رہے تھے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑا ہوں گا، اب میں حقیقی انقلاب لے کر آؤں گا، اب وقت جو ہے وہ بدل چکا ہے۔ اور رؤف کلاسرا صاحب لکھتے ہیں کہ اس وقت جب ہماری ملاقاتیں ہو رہی تھی تو جب ایک رپورٹر کے طور پر آپ کسی سیاستدان سے ملتے ہیں تو آپ اس کے ذہن کو سمجھنے اور پڑھنے کی صلاحیت جو ہے وہ آپ میں پیدا ہو جاتی ہے، اور نواز شریف اس وقت پرویز مشرف کے خلاف سٹینڈ لے کر بیٹھے ہوئے تھے جیسے آج کل مقتدر حلقوں کے خلاف سٹینڈ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس وقت ان کے بیانیے کو جو بڑی حمایت حاصل تھی وہ یہ تھی کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ ان کا چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہو چکا تھا، اور اس کو جو صافی حلقوں کی جانب سے بڑی سپورٹ حاصل تھی، بڑی ایک حمایت حاصل تھی کہ واقعی اب جو پاکستان میں بہت بڑی تبدیلی آنے جا رہی ہے کہ پاکستان کی 2 بڑی سیاسی جماعتیں اب ایک پیج پر ہو گئی ہیں، اور اب جو اسٹیبلشمنٹ کی جو ہے وہ پاکستان سے چھٹی ہو جائے گی۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ رؤف کلاسرا صاحب لکھتے ہیں کہ لندن میں نواز شریف نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا تھا کہ کلاسرا صاحب آپ جا کر پاکستانیوں کو بتا دیں کہ میں نے وہ دکان بند کر دی ہے جہاں لوٹوں کا کاروبار ہوتا تھا، جس نے پرویز مشرف سے بھی ہاتھ ملایا ہوگا، جس نے پرویز مشرف کے ساتھ بھی ہاتھ ملایا ہوگا، اسے پارٹی میں نہ تو شامل کروں گا نہ اسے کوئی ٹکٹ دیا جائے گا۔ 2 دفعہ وزیر اعظم نواز شریف نے کہا کہ میں نے بن لی ہے، اب بہت کافی ہو چکا ہے، انف از انف، اب حقیقی تبدیلی آئے گی، اب حقیقی انقلاب آئے گا، اور میں ان لوگوں کو سبق سکھا کر رہوں گا۔ اور یہ کہتے ہیں رؤف کلاسرا صاحب کہ یہ سب ڈرامہ جو ہے یہ لندن میں ہو رہا تھا، اور پاکستان جیسے نواز شریف لوٹے سب سے پہلے انہوں نے جو ٹکٹ ہے وہ زید حامد کو دیا، جنہوں نے وزیر قانون کی حیثیت سے جنرل پرویز مشرف کی جو ایمرجنسی جو 3 نومبر 2007 کو لگائی گئی تھی، اس ایمرجنسی کا ڈرافٹ جو ہے وہ زید حامد نے تیار کیا تھا، اور نواز شریف نے جیسے پاکستان واپس آئے زید حامد کو انہوں نے اپنی جماعت میں شامل کر کے ان کو پہلا ٹکٹ دیا۔ اس کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ نہ صرف ٹکٹ دیا بلکہ 2013 میں انہوں نے زید حامد کو وزیر قانون بنایا۔ امیر مقام پر بھی پرویز مشرف کے بڑے احسانات ہیں، وہ پرویز مشرف کے بڑے لاڈلے تھے، اور پرویز مشرف نے ان کو 2 پسٹل جو تھے وہ بھی ان کو، ان میں سے ایک پسٹل جو تھا وہ گفٹ کیا۔ آج کل وہی امیر مقام جو ہیں وہ نواز لیگ کے کرتا دھرتے ہیں۔ تو یہ 2 مثالیں ایسی ہیں جن سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ نواز شریف جو ہیں وہ کتنے جمہوریت پسند ہیں، کتنے وہ انقلاب پسند ہیں، کتنی وہ حقیقت پسند ہیں، اور کس قدر وہ سنجیدہ ہیں کہ وہ پاکستان میں تبدیلی لے کر آئیں گے۔ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اقتدار میں نہیں ہوتے، جب آپ کو اقتدار چاہیے ہوتا ہے، جب آپ کو اقتدار سے نکالا جاتا ہے، اور جب آپ کی چوری پکڑی جاتی ہے، جب آپ کو NRO نہیں ملتا تو پھر آپ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں، لیکن جیسے آپ اقتدار میں آتے ہیں تو پھر آپ سب کچھ بھول جاتے ہیں۔ اور اس حوالے سے رؤف کلاسرا صاحب کہتے ہیں کہ ان دونوں بھائیوں پر کوئی اعتماد کر سکتا ہے تو کر سکتا ہے، لیکن میں اعتماد نہیں کر سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جن صحافیوں نے ان کا ماضی دیکھا ہے، ان کے پاس بیٹھ کر وقت گزارا ہے، جس قسم کے یہ دعوے کرتے تھے، اب کوئی وہ ان میں سے کوئی ایک ایسا شخص نہیں ہوگا جو ان لوگوں پر اعتماد کرے گا۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ صرف کھوکھلے دعوے کیے جاتے ہیں جب تک ان لوگوں کو اقتدار نہیں ملتا۔ اب آخر پر بات کر لیتے ہیں کہ جو پاکستان کی سب سے بڑی جو خبر ہے، جو پاکستان کا ایک ہاٹ ٹاپک بن چکا ہے، کہ وہ یہ ٹاپک ہے کہ ظہیر الاسلام جو کہ سابق DGIS ہیں، انہوں نے کس شخصیت کو نواز شریف کے پاس بھیجا تھا پیغام دے کر کہ نواز شریف کو کہیں کہ آپ سٹیپ ڈاؤن کریں، آپ استعفیٰ دیں، ادروائز ہم مارشل لا لگا دیں گے۔ تو اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 2-3 روز سے ہر شخص اپنے جو ہے جو دعوے کرنے میں لگا ہوا ہے، ہر شخص جو ہے وہ اپنی رام کہانی سنا رہا ہے، اور ہر شخص جو ہے وہ اپنی جگہ اپنے تجزیے کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ انصار عباسی نے بھی ایک دعویٰ کیا اپنے YouTube چینل پر، اور انہوں نے اپنی ویڈیو میں کہا ہے کہ وہ شخصیت جو ہے جس کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ نواز شریف کے پاس پیغام لے کر گئی، جس کو نواز شریف نے کھری سنا کر واپس بھیج دیا کہ جو انہوں دس دو کہ میں نے کوئی استعفیٰ نہیں دینا اور نہ میں استعفیٰ دینے پر تیار ہوں، آپ نے جو کچھ کرنا ہے کر لیں۔ تو انصار عباسی کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ جو شخصیت ہے وہ پاکستان کی سب سے بڑی کاروباری شخصیت ہے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں پاکستان میں ایک بڑی کاروباری شخصیت ہے جس کا سیاست میں، جس کی پاکستان کی بزنس کمیونٹی میں، جس کی پاکستان کے سیاسی حلقوں میں، جس کے پاکستان کے جو حکومتی حلقے ہیں، اپوزیشن کے حلقے ہیں، جس میں بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے، اس کے حوالے سے دعویٰ کیا جا رہا ہے
رہا ہے کہ وہ کاروباری شخصیت ہیں، ان کا سیاست پر بھی بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے، میڈیا میں بھی ان کا بہت زیادہ اثر و رسوخ ہے، ان کے کہنے کے ان کے منع کرنے کی وجہ سے، اور جب تک وہ گو ہیڈ نہیں دیتے ان کے خلاف کوئی خبر نہیں چلتی۔ اور اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ وہ کاروباری شخصیت جو ہیں، جو بہت بڑی پاکستان کی ایک بزنس کمیونٹی میں سے ایک بہت بڑا جو ایک پلر ہے، وہ گیا تھا DGISI کا پیغام لے کر نواز شریف کے پاس، اور اس کو اس کی بیوی نے منع بھی کیا تھا کہ آپ نواز شریف کے پاس پیغام لے کر نہ جائیں، نواز شریف نہیں مانیں گے، لیکن کیونکہ ان کو DGISI کی جانب سے مجبور کیا جا رہا تھا تو وہ چلے گئے۔ اور جب نواز شریف کو بتایا گیا کہ آپ سے ایک کاروباری شخصیت ملنے آئی ہے، تو نواز شریف نے انہیں کہا کہ آپ انہیں کہیں کہ کل آپ آ جائیں، اس وقت میں نہیں مل سکتا، لیکن جب ان کی جانب سے اصرار کیا گیا تو جب نواز شریف ان سے ملے تو پھر انہوں نے کہا کہ اس کاروباری شخصیت کو، جس کی جانب آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس کی جانب کہا جا رہا ہے، کہ جو آصف علی زرداری کے بھی بہت زیادہ قریبی ہیں، جو نواز شریف کے بھی بہت زیادہ قریبی ہیں، ان کی جانب انصار عباسی کی جانب سے اشارہ کیا جا رہا ہے۔ میسج پہنچانے والی جو شخصیت تھی وہ پاکستان کی ایک بہت بڑی سیاسی اثر و رسوخ رکھنے والی ایک کاروباری شخصیت ہے، جس نے نواز شریف کو جا کر پیغام دیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کس قدر صداقت ہے، اس دعوے میں کس قدر حقیقت ہے، لیکن انصار عباسی کا جو اشارہ ہے وہ آپ بھی سمجھ چکے ہوں گے، وہ ہم بھی سمجھ چکے ہیں کہ وہ کس جانب اشارہ کیا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ تھی صورتحال جس کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرنا مقصود تھا۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔